خطبہ نمبر 47، آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی، شہر کوفہ کے بارے میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کأنی بک یا کوفۃ تمدین مد الادین العکاظی تعرکین بالنوازل وتركبین بالزلازل وإني لأعلم أنه ما أراد بك جبار سوءا إلا ابتلاه الله بشاغل ورماه بقاتل۔ اے کوفہ، جیسا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تجھے بازار عکاظ کے چمڑے کی طرح کھینچا جا رہا ہے، تجھ پر حوادث کے حملے ہو رہے ہیں اور تجھے زلزلوں کا مرکب بنا دیا گیا ہے، اور مجھے یہ معلوم ہے کہ جو ظالم و جابر بھی تیرے ساتھ کوئی برائی کرنا چاہے گا، پروردگار اسے کسی نہ کسی مصیبت میں مبتلا کر دے گا اور اسے کسی قاتل کی زد پر لے آئے گا۔